बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। भारत और पाकिस्तान के ताल्लुकात कशीदा हैं, कशीदा चलते जा रहे हैं। पाकिस्तान ने कई दफ़ा कोशिश की कि मुज़ाकरात हों, और ख़ास तौर पे कश्मीर के मसले पे, क्योंकि जब तक आपके डिस्प्यूट्स जो एक दूसरे के साथ आपके मसाइल हैं वो हल नहीं होते तो उससे तवक्को ये करना कि उसके बग़ैर अमन आ जाएगा, वो लाज़मन वो नहीं आ सकता। उसके साथ साथ आप देखते हैं कि बहुत सारे हमारे ऐसे लोग मौजूद हैं पाकिस्तान में जो बाज़ औक़ात तो ये कहते हैं कि जी पास्ट को भूल जाएं, माजी भूल जाएं और आगे की बात करें। वो मेरा ख़्याल है इंतहाई कोताह नज़र हैं जो कि माजी भूलने की बात कर रहे हैं। माजी तो आपकी तारीख़ है जो आपके साथ साथ चलती है, और उसमें तलख़ियाँ भी हैं, कुछ अच्छे वाक़यात भी हैं, लेकिन तलख़ियाँ ख़त्म करने का जो तरीक़ा है वो भूलने वाला नहीं है कि कोई नशा करके भूल जाए। वो तो आपको एक मुज़ाकरात का ज़रिया ऐसा है जिसके वास्ते से आप अपनी तलख़ियों को कम कर सकते हैं। लेकिन अगर आप मुज़ाकरात की तरफ आए नहीं तो फिर तलख़ियाँ कम करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। दूसरी आर्गूमेंट ये दी जाती है कि आप तिजारत करें, क्योंकि रीजनल डेवलपमेंट जो है वो कनेक्टिविटी की वजह से यहाँ पे तिजारत के ज़रिए होगी, और ये अमूमन ख़ित्ते जो हैं वो रीजन्स वो तरक्की करते हैं। उसमें आर्गूमेंट तिजारत की इन एनी केस वो तो मुनासिब है कि आप तिजारत पूरी दुनिया से करें, लेकिन ख़ुसूसी तौर पे भारत के साथ तिजारत का क्यों ज़ोर दिया जाता है? अमेरिका अपनी गेम, अपना मामला यहाँ चलाने के लिए, अपने स्ट्रेटजिक मफादात को देखने के लिए वो कोशिश करता है कि पाकिस्तान और भारत जो हैं इनके ताल्लुकात कुछ इस नौइयत के हो जाएं कि मुखासमत ना हो, दुश्मनी ना हो, ताकि अमेरिका यहाँ पे अपनी गेम खुल के खेल सके और दोनों मुल्कों से तावन ले सके। लेकिन प्रॉब्लम उसकी ये है कि पाकिस्तान और भारत के जो आपस में मसाइल हैं, जो ताल्लुकात की ख़राबी है, जो जड़ है, बुनियाद है, जो कश्मीर का मसला है, और उन पे वो कोई फ़ैसला नहीं करवाना चाहता। कोशिश ये उसकी है कि जी आप बैठ जाएं, आपस में बात करें, और अगर वो फ़ैसला करवाने के लिए बैठ ही जाए तो अमेरिका कभी भी एक ईमानदार ब्रोकर नहीं हो सकता। वो हमेशा कोशिश ये करेगा कि अपने मफादात के तहत जिस मुल्क के साथ उसके मफादात आज हैं वो उसको फेवर करे ताकि उसको खुश कर सके। लिहाजा वो भारत की तरफदारी करेगा। बारसूरत अगर मुज़ाकरात हों तो कुछ न कुछ चीज़ें हल हो सकती हैं। एक अंदर एक ख्वाहिश होनी चाहिए, एक ऐसी सोच होनी चाहिए कि हमने बारसूरत ये मसला हल करना है ताकि हम साए आपस में अमन से रह सकें। लेकिन बात यहाँ से बहुत आगे निकल चुकी हुई है। जो मुसलमानों के हालात हैं वहाँ पे भारत में, और जो सोच वहाँ पे एक नफ़रत की बुनियाद पे डाल दी गई है, ख़ास तौर पे जब से नरेंद्र मोदी हुकूमत में आए हैं उस वक्त के बाद से आप देखिए तो हिंदुत्व को इस तरह प्रमोट किया गया है कि वो एंटी मुस्लिम एक तरह की मूवमेंट की शक्ल इख्तियार कर गई है। वो कश्मीर हो जहाँ पे बेपनाह मज़ालिम ढाए जाते हैं आम आदमी के ऊपर और कश्मीरियों के ऊपर, सिर्फ़ इसलिए कि कश्मीरी अपने हक़ खुद इरादियत मांगते हैं। और अगर भारत में वैसे देख लें तो मुसलमानों की ज़बूं हाली पे इंसान को दुख होता है, अफसोस होता है। उनकी शहरियत के मसले बन चुके हैं, जहाँ नए शहरियत के कवानीन आ गए हैं, और वो बेचारे यही साबित करते रहेंगे कि क्या वो भारत के शहरी हैं या नहीं हैं। इसका मतलब ये है कि अगर भारत के नए कवानीन के मुताबिक वो कागजात पेश नहीं करते, जो हो सकता है कि उनके पास अब मौजूद ना हो, तो उनकी शरीयत भी ख़त्म हो सकती है। सो मुसलमानों के हालात वहाँ पे बहुत बुरे हैं। लेकिन जो तिजारत की बात, जिस पे मैंने ये कहा कि तिजारत वैसे तो पूरी दुनिया में आपको करनी चाहिए, लेकिन भारत के साथ तिजारत के हालात क्या है? चूँकि एक फ़िरकावारियत या हिंदुत्व की नाते एक नफ़रत का सिलसिला पैदा कर दिया गया है, तो उसमें आपने जो इशू देखे, मिसाल के तौर पे आप हिजाब की बात कर रहे हैं, जो पीछे हिजाब का वो मुस्कान, वो लड़की जो हिजाब के नाम पे जिसका शोहरत हुई कि उसने अल्लाह अकबर के नारे लगाए, जबकि उसने देखे
سینکڑوں کے حساب سے لڑکے نوجوان مسلمانوں کے خلاف نعرے لگا رہے تھے، اور یہ اکیلی لڑکی برآمد ہوئی اور حجاب پہنا ہوا اور وہ اللہ اکبر کے نعرے لگا رہی تھی۔ تو یہ ایک نفرت موجود تھی، لیکن ہوا کیا کہ عدالتوں نے فیصلہ کر دیا کہ حجاب نہیں پہنا جائے گا۔ کاش سکھوں کو بھی کہہ دیتے کہ پگڑی نہیں باندھی جائے گی، لیکن وہ تو انہوں نے نہیں کہا، کیونکہ مسلمانوں کے خلاف نفرت ہے۔ مسلمانوں کے جو ڈریسز ہیں، ان کے لباس ہیں، ان پہ لازماً ان کو تکلیف ہے۔ اب ہوا یہ ہے کہ ریسنٹلی میں تجارت کے نقطہ نگاہ سے بات کر رہا ہوں کہ دہلی کے ہائی کورٹ نے پاکستان کی بنی ہوئی روح افزا اس کو امیزن کے ذریعے یہ وہاں پہ بیچی جا رہی تھی، اور امیزن کے جو لسٹ کارڈ ہے اس میں وہ موجود تھی، اس پہ پابندی لگا دی ہے کہ روح افزا وہاں پہ نہیں ہوگی۔ حالانکہ روح افزا بھارت کی بنی ہوئی موجود ہے، اور انہوں نے اپنا کہا جی ہمارا یہ پیٹنٹ ہے، بھارت کا یہ جو ہمارا قانون ہے اس کے مطابق یہ ہمارا نام ہے ہمدرد فاؤنڈیشن کا، اور پاکستان میں بھی یہ ہمدرد کا نام ہے۔ فرق یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی پاکستان کی بنی ہوئی لینا چاہے تو وہ روح افزا میڈ ان پاکستان لے سکتا ہے، اور اگر کوئی لینا چاہے روح افزا میڈ ان بھارت تو وہ بھارت کی لے سکتا ہے۔ لیکن اس کو بین کیا گیا صرف اس وجہ سے کہ پاکستان کی بنی ہوئی روح افزا کی ڈیمانڈ زیادہ ہے، وہ کوالٹی کے لحاظ سے بہتر ہے۔ دنیا پوری میں اس وقت جہاں بھی کہیں آپ روح افزا دیکھیں گے وہ پاکستان کی بنی ہوئی آپ کو ملے گی۔ امریکہ میں چلے جائیں، وہاں روح افزا پاکستان کی بنی ہوئی ملے گی۔ اب یہ ایک تجارتی خطرہ پیدا ہو رہا تھا ان کو، تو انہوں نے یہ جو ہمدرد فاؤنڈیشن وہاں پہ ہے انہوں نے عدالت میں جا کے یہ کیا، اور فوری طور پہ پاکستان کی بنی ہوئی پروڈکٹ کو بین کر دیا گیا، بند کر دیا گیا۔ اس سے پہلے بامبے میں آپ نے دیکھا کہ ایک بیکری کے اوپر لکھا ہوا تھا کراچی بیکری، اور وہ یہاں پہ پاکستان میں آپ کو نظر آئیں گی بامبے بیکری، فلاں بیکری، لیکن یہاں پہ تعصب نہیں ہے۔ اس کے مقابلے میں وہاں پہ کراچی بیکری جو نام تھی، اس بیکری کو بڑا توڑ پھوڑ اس کی اور کہا کہ اگر تم نے اپنا نام نہیں بدلا تو یہ بیکری جلا دیں گے۔ نتیجہ یہ ہے کہ اس شخص کو اپنا نام بدلنا پڑا بیکری کا۔ اس کے علاوہ پاکستان سے بنے ہوئے جو فیشن ڈیزائنرز کے کپڑے تھے وہ کافی جاتے تھے بھارت میں، اور وہ جو کپڑے بھارت میں جاتے تھے، بھارت کے لوگ امپورٹ کرتے، کیونکہ یہ کوالٹی وائز یا ڈیزائن ایک بھارت میں بنے ہوئے بھی اچھے ہوں گے، لیکن بہر صورت ایک آپ کو ڈیفرنٹ ٹائپ کے ڈیزائنز یہاں سے مل رہے ہیں، اور جو فیشن پسند ہیں لوگ وہ خریدتے ہیں۔ چنانچہ یہ کاروبار تھا، لیکن بامبے میں ان کپڑوں کو اندر سے نکال کے دکانوں سے سڑک پہ لا کے جلایا گیا، مختلف دکانوں سے نکالے، اور ان کو وارننگ دی گئی کہ پاکستان کی بنی ہوئی پروڈکٹ یہاں پہ کوئی نہیں ہوگی۔ اب آپ ذرا سوچئے کہ ان حالات میں پاکستان سے کوئی چیز امپورٹ ہوگی؟ جب وہاں کے لوگوں کو پتہ، وہاں کے کاروباری طبقے کو یہ پتہ ہو کہ یہاں پروڈکٹ پاکستان کی لا کے، بے شک وہ اچھی ہو، سستی ہو، کچھ بھی ہو، لیکن جب وہ لائی جائے گی یہاں پہ تو یہاں کے لوگ اس کو جلا دیں گے، جو ہندوتوا والے ہیں وہ آ کے حملے کریں گے، تو پاکستانی پروڈکٹ تو نہیں جائیں گی۔ چونکہ پاکستان میں تعصب نہیں ہے تو ایک یک طرفہ تجارت ہوگی، بھارت سے مال آئے گا، ادھر سے نہیں جائے گا۔ تو اصل چیز یہ ہے کہ یہ ہندوتوا نے اس پورے خطے کا مزاج ہی تباہ کر کے رکھ دیا ہے۔ آپس کی برداشت بھی ختم کر دی، مسائل جھگڑے دونوں ملکوں کے درمیان اس کو نہ ختم کرنے کی قسم کھا لی، اور بھارت میں بیٹھے مودی نے یہ فیصلہ کر دیا کہ وہ یک طرفہ تمام مسائل اپنی مرضی کے مطابق حل کرے گا، جس طرح کہ آرٹیکل 370 اور 35A کو ختم کیا کشمیر کے معاملے میں، اور کشمیر کو یونین ٹیریٹری ڈکلیئر کر دیا۔ یہ یک طرفہ عمل ہے، لیکن ذہن میں رکھنا چاہیے تجارت تو پاکستان کو نہیں کرنی چاہیے کیونکہ ہمارے لیے یہ مفید نہیں ہوگی، مگر یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ نفرتوں سے آپ پنپ نہیں سکتے۔ بھارت کبھی بھی یک طرفہ فیصلے کر کے تو اپنی مرضی کے فیصلے تھوپ نہیں سکتا، اور نہ ہی وہ ہضم کر سکتا ہے کشمیر، کیونکہ اس میں کشمیر کے اپنے لوگ اس کا حصہ بن کے نہیں رہنا چاہتے۔ اسی طرح تجارت، جو بھی لوگ پاکستان میں وکالت کرتے ہیں کہ بھارت سے تجارت کی جائے، ان کو شرم آنی چاہیے۔ پاکستان کی پروڈکٹس کی اگر وہاں پہ اتنی تذلیل ہے اور عدالتیں ان کو بین کر رہی ہیں کہ یہاں نہیں آئیں گی، تو پھر آپ کس بات کی تجارت کا نام لیتے ہیں؟
سو یہ وہ چیز ہے جو کہ ایک ذہنیت کو بدلنے والی بات ہے، حقائق کو سمجھنے والی بات ہے، اور اپنے ملک کے مفاد اور وقار کے مطابق آپ کو سارے کام کرنے چاہیے، اس میں تجارت بھی شامل ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔